میں مطلع پڑھتا ہوں, سب مل کر عریضہ پیش کرتے ہیں حضرت کی بارگاہ میں چلتے ہیں, اور کیا کہنا ہے حاضر کرتا ہوں سنیں محبت کے ساتھ. ہو جائے ہو جائے ہو جائے ہو جائے ہم سب پہ چشمے عنایت. واہ بھائی واہ سبحان اللہ, ہلکی سی آواز نکلے مسکراہٹ کے ساتھ مزہ آئے گا. ذرا کہہ دیں یا رسول اللہ, اور دل لگائے کہہ دیں یا رسول اللہ, سنیں محبت کے ساتھ. ہو جائے ہو جائے ہو جائے ہم سب پہ چشمے عنایت, ہو جائے ہم سب پہ چشمے عنایت. شہید ملت شہید ملت ہو جائے ہم سب پہ چشمے عنایت, شہید ملت. واہ سبحان اللہ, نعرے تکبیر نعرے رسالت فیضان شہید ملت. کہنا ہے شہید ملت شہید ملت ہو جائے ہو جائے ہو جائے ہو جائے ہو جائے ہم سب پہ چشمے عنایت, شہید ملت شہید ملت. دکھلا دو ایک روز دکھلا دو ایک روز دکھلا دو ایک روز نورانی صورت, دکھلا دو ایک روز نورانی صورت. شہید ملت شہید ملت دکھلا دو ایک روز نورانی صورت, شہید ملت. سبحان اللہ شہید ملت شہید ملت شہید ملت. اب شعر پڑھتا ہوں سنبھل کر بتائیے گا, آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں شعر سنیے گا, اگر آپ کے اندر بھی تھوڑی سی محبت باقی ذرا مچل کے کہہ دیجیے گا سبحان اللہ, لیکن پہلے محبت سے ایک بار کہہ لیں سبحان اللہ مزہ آ جائے گا. ذرا کہہ دیں یا رسول اللہ. شہید ملت شہید ملت کے سر پر عقیدے اٹھانے لگے گئے, سر پر عقیدے اٹھانے لگے گئے, دیکھو نا انگلی دکھانے لگے گئے, سر پر عقیدے اٹھانے لگے گئے, دیکھو نا انگلی دکھانے لگے گئے. آ جاؤ پھر گئے آ جاؤ پھر گئے آ جاؤ پھر گئے شہید ملت شہید ملت. زندہ باد زندہ باد, نعرے تکبیر نعرے رسالت فیضان شہید ملت. شہید ملت شہید ملت آ جاؤ پھر گئے تمہاری ضرورت, شہید ملت شہید ملت شہید ملت شہید ملت. اور بہت لوگ آتے ہیں دیوانے آتے ہیں, الگ الگ سب کے مانگنے کا طریقہ ہوتا ہے, سبوں کے الگ الگ ڈیمانڈ ہوتے ہیں, لیکن اللہ کے ولیوں کے یہاں کتنی بڑی ذات ہے کون آیا ہے یہ نہیں دیکھا جاتا, دل کیسا ہے یہ دیکھا جاتا ہے, ہے کہ نہیں؟ مانگنے والے کا دل میں ارادہ کیا ہے, کون سی تمنا ہے یہ دیکھا جاتا ہے. تو میں وہ شعر پڑھنے جا رہا ہوں, میری تمنا کیا ہے میں پڑھ رہا ہوں, اگر آپ کی بھی تمنا ہو تو شامل ہو جائیے گا. حاضر کرتا ہوں سماعت کریں محبت کے ساتھ. شہید ملت شہید ملت کہ مفتی اعظم سے ہم کو ملا دو. سبحان اللہ سبحان اللہ. مفتی اعظم سے ہم کو ملا دو, مفتی اعظم سے ہم کو ملا دو, اختر رضا خان کے صدقے پیلا دو, اختر رضا خان کے صدقے پیلا دو. اپنی نگاہوں سے اپنی نگاہوں سے اپنی نگاہوں سے جام محبت, شہید ملت شہید ملت. اپنی نگاہوں سے جام محبت, شہید ملت شہید ملت. اپنی نگاہوں سے جام محبت. سبحان اللہ سبحان اللہ. شہید ملت شہید ملت. واہ
اور ایک شعر پڑھ رہا ہوں سماعت کریں آپ بہت محنت کرتے ہیں کئی مہینوں سے آپ نے محنت کی ہے اللہ اس محنت کو قبول فرمائے نوجوان کا ایک یہ چیز مجھے بہت پسند آئی کہ یہ جس کو بلاتے ہیں ان کے پیچھے لگے رہتے ہیں محنت کرتے رہتے ہیں محبتیں پیش کرتے ہیں اللہ سلامت رکھے ایسے نوجوانوں کو سلامت رہیں آپ ایک شعر پڑھتا ہوں سماعت کریں ہر عاشق شہید ملت کا کیا کہنا ہے سماعت کریں یہ سینہ ٹھوک کر کہتے ہیں ان سے کن سے جو بغاوت رکھتے ہیں ان ولیوں سے سماعت کریں محبت کے ساتھ شہید ملت شہید ملت کہ میں شیر ہوں خاص چرتا نہیں گو میں شیر ہوں خاص چرتا نہیں گو میں شیر ہوں خاص چرتا نہیں گو نجدی منافق سے ڈرتا نہیں گو نجدی منافق سے ڈرتا نہیں گو ہے میری ہمت ہے میری ہمت ہے میری ہمت ہے میری طاقت شہید ملت شہید ملت ہے میری ہمت ہے میری طاقت آپ لوگوں کی طبیعت ٹھیک ہے ماشاءاللہ ذرا مسکرا لیں حضور کی محفل ہے ایسا چہرہ کچھ لوگ بگاڑ کے رکھتے ہیں لگتا ہے گھر سے ٹینشن وشن ہو کے آئے ہیں اور یہاں پہ مسکرانا بھی نہیں جان پا رہے ہیں اچھے لوگ ہیں ماشاءاللہ ذرا مسکرا کے کہنے سبحان اللہ شہید ملت شہید ملت شہید ملت شہید ملت اپنی نگاہوں سے جام محبت شہید ملت شہید ملت اور ایک شعر اللہ کے ولیوں کی محفل آپ نے سجائی ہے لوگ آئے ہیں یہیں تک محدود نہیں ہے کہ یہ دیوانوں کا مجمع ہے بلکہ اس محفل میں فرشتے بھی آئے ہیں کون کون آئے ہیں میں بتانے جا رہا ہوں سنیے گا شعر سناؤں گا ذرا مسکرا لیں اچھا لگے گا ذرا کہہ دیں سبحان اللہ اور ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ حاضر کرتا ہوں سماعت کریں شہید ملت شہید ملت کہ بغداد سے بغداد سے غوث اعظم بھی آئے بغداد سے غوث اعظم بھی آئے صابر کلیر ٹھیک ہے کہہ دیں سبحان اللہ بغداد سے غوث اعظم بھی آئے کلیر سے صابر کلیر بھی آئے کلیر سے صابر کلیر بھی آئے حاضریاں ہاں ہے حاضریاں ہاں ہے حاضریاں ہاں ہے حافظ ملت شہید ملت شہید ملت حاضریاں ہاں ہے حافظ ملت سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ شہید ملت شہید ملت دکھلا تو ایک روز نورانی صورت دکھلا تو ایک روز نورانی صورت شہید ملت دکھلا تو ایک روز نورانی صورت شہید ملت شہید ملت اور آپ کی مرضی سے آپ کے بلانے سے میں نہیں آیا ہوں ہے کہ نہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں یہ کھلی بات ہے آپ کے چاہنے سے میں کیا آ سکتا ہوں کوئی نہیں آ سکتا ہے جب تک اشارہ نہ ہو ان اللہ کے ولیوں کا کوئی نہیں آ سکتا ہے میں پچھلی مرتبہ بھی آیا تھا اس مرتبہ بھی آیا ہوں مکتا میں نے کہا سنیے گا ذرا مسکرائیں کہہ دیں سبحان اللہ اور ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ شہید ملت شہید ملت کہ اپنا دلوں لوٹاتا رہے گا سبحان اللہ اپنا دلوں جا لوٹاتا رہے گا آپ کا فیضان پاتا رہے گا آپ کا فیضان پاتا رہے گا تم جو بلاؤ گے تم جو بلاؤ گے تم جو بلاؤ گے آئے گا عظمت شہید ملت شہید ملت
تم جو بلاؤ گے آئے گا عزما نارا تکبیر رسالت خواجہ کا ہندوستان خواجہ کا ہندوستان نارا تکبیر نارا رسالت شہید ملت شہید ملت تم جو بلاؤ گے تم جو بلاؤ گے تم جو بلاؤ گے آئے گا عظمت شہید ملت شہید ملت تم جو بلاؤ گے آئے گا عظمت شہید ملت شہید ملت تم جو بلاؤ